السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تحفہ یا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا و عدد ما احاط به علمک و ما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. کربلا ہمارے دلوں کی دھڑکن ہے, کربلا ہماری جان ہے, کربلا ہمارا ایمان ہے, کربلا پر ہمارا تن من دھن سب کچھ قربان ہے, کربلا مرکز اسلام ہے, کربلا معلیٰ میں موجود آپ سب کے لیے دعا گو ہیں. پیر کا دن ہے, دو آئمہ طاہرین علیہ السلام, امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام, امام حسین سید الشہداء علیہ السلام کا دن. آج کے دن ہم ان دو آئمہ طاہرین علیہ السلام کی مہمان نوازی میں رہے. 21 رمضان عظیم 1445 ہجری قمری, روز شہادت امام المتقین قاتل المشرکین ابو الائمہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کا دن. آج کے دن کا پرسہ آپ سب کی خدمت میں بھی پیش کرتا ہوں. مولا امام حسین علیہ السلام اور مولا عباس علمدار علیہ السلام کی بارگاہ کے توسط سے, بارگاہ امام زمان علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. پہلی اپریل ہے 2024 عیسوی ہے. ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1445 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. اللہ کا شکر اس بات پر کہ اس نے ہمیں اپنی نعمات وافرہ میں شامل حال کیا. آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں مولا کی بارگاہ میں پرسہ دینے کے لیے موجود ہیں منقبت خان جناب سید مزمل عباس فیض آبادی صاحب انڈیا سے, اور نوحا خان جناب اقرار حسین جابری صاحب گلگت نگر پاکستان سے. آئیے دوستان سے فیض حاصل کرتے ہیں. السلام علیکم. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی مدد. کیسے ہیں؟ خیرافیت سے؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے. کرم مولا کا احسان ہے, مولا کی بارگاہ میں حاضر ہیں آپ. مولا کی شہادت کا پرسہ پیش کرتا ہوں. جی بالکل, آپ کو بھی میں تعزیت پیش کرتا ہوں مولا کی شہادت پہ. سلامت رہیں, آباد رہیں. یقیناً عزاداری کی شب ہے, مومنین تمام عالم میں کوئی تابوت کا جلوس ہے کہیں پر, کہیں پہ زنجیر زنی ہے, کہیں پر کما زنی ہے. مولا کی بارگاہ میں عزاداریاں پیش کر رہے ہیں مومن اپنے اپنے حساب سے. آئیے ہم بھی عزاداری میں شامل ہوں. چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کی. بسم اللہ. عنایت اولا تو تمام ناظرین کرام کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہم کربلا میں حاضر ہیں, یہاں مولا کی شہادت کا روز ہے. تو اولا تو میں چاہوں گا کہ ایک مطلع و چند اشعار فضائل کے مولا کائنات کی بارگاہ میں پیش کروں. بسم اللہ. یہ مولا کائنات خود اپنے فضائل بیان کر رہے ہیں تو ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص. بسم اللہ. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرج. شافع محشر میرا بھائی, اللہ ساقی کوثر میں. واہ واہ واہ. شافع محشر میرا بھائی, ساقی کوثر میں. سب سے اعلیٰ میری زوجہ, اس کا شوہر میں. شافع محشر میرا بھائی, ساقی کوثر میں. اور یہاں سے شعر ملاحظہ فرمائیں گے کہ مجھ کو مٹانا ہے تو مٹاؤ پہلے سورہ ہم. اللہ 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 اللہ. مجھ کو مٹانا ہے تو مٹاؤ پہلے سورہ ہم, کہ سورہ حمد میں پوشیدہ ہوں نقطہ بن کر میں. شافع محشر, شافع محشر میرا بھائی, ساقی کوثر میں. کتنا پیارا شعر ہے, ملاحظہ فرمائیں. بسم اللہ. ایک فقط قرآن ہی نہیں ہے میرا مدحت خان. واہ واہ. ایک فقط قرآن ہی نہیں ہے میرا مدحت خان. تو انجیل میں بھی ہوں
ورق ورق پر میں میرا بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ ساقی کوثر میں شافع محشر میرا بھائی ساقی کوثر میں میرے لقب کا غاصب کاذب ابن کاذب ہے بے شک کہ میرے لقب کا غاصب کاذب ابن کاذب ہے او فاتح خیبر میرا لقب صدیق اکبر میں شافع محشر میرا بھائی ساقی کوثر میں میرے لقب کا غاصب کاذب ابن کاذب ہے فاتح خیبر میرا لقب صدیق اکبر شافع محشر میں سبحان اللہ بھائی جیو ساقی کوثر میں اور دوش نبی پر میری بلندی کا یہ عالم تھا دوش نبی پر میری بلندی کا یہ عالم تھا کہ عرش کے تارے چھو سکتا تھا ہاتھ بڑھا کر میں شافع محشر میرا بھائی ساقی کوثر میں کہ دوش نبی پر میری بلندی کا یہ عالم تھا چھو سکتا تھا عرش کے تارے ہاتھ بڑھا کر میں شیر مرادا فرمائے کہ چھو سکتا تھا عرش کے تارے پھر بھی کیوں چھوتا چھو سکتا تھا عرش کے تارے پھر بھی کیوں چھوتا ارے اس کو جب بلوا لیتا ہوں اپنے در پر میں سبحان اللہ سبحان اللہ کوثر میں ایک فقط قرآن ہی نہیں ہے میرا مدحت خان تو رہ تو انجیل میں بھی ہوں ورق ورق شافع محشر میرا بھائی ساقی کوثر میں اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہم ماشاءاللہ بہت پیارا کلام اب میں عرض کروں گا خدمت میں جناب نوحا خان اقرار حسین جاوری صاحب گلگت نگر پاکستان سے کیسے ہیں السلام علیکم یا علی مدد کیسے ہیں خیرافیت سے انشاءاللہ عزاداریاں ہیں مولا کی روز شہادت ہے میں آپ کی خدمت میں مولا کی شہادت کا پرسہ پیش کرتا ہوں یقیناً کربلا میں موجود ہیں روز تعزیت ہے روز عزاداری ہے چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں عرض عقیدت پیش کیجیے بسم اللہ عنایت فرمائیے گا اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 1443 ہجری 21 رمضان المبارک کربلا مقدس تو آج کا جو دن گزرا ہے محشر کا دن گزرا ہے کیونکہ مولا علی کی شہادت کے دن تھا تو ہم تعزیت پیش کرتے ہیں فرزند زہرا یوسف زہرا امام زمان جل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کی خدمت میں اور تمام مومنین کی خدمت میں اور یہ جو میں کلام عرض کر رہا ہوں تمام مومنین کو شامل کر رہا ہوں اس ثواب میں آپ بھی ہیں شاہ صاحب بھی اور بھائی بھی ہیں اور علماء کرام جو اس دار فانی سے جا چکے ہیں علماء حقہ ان کی بلندی درجات شہداء ملت جعفریہ ان کی بلندی درجات کے لیے ماشاءاللہ بسم اللہ عنایت اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج گریا کونا فلک ہے ہائے ضربات عالی پر اللہ اللہ
گریا کنا فلک ہے, اللہ اللہ اللہ, ہائے ضربات علی پر, اللہ اللہ اللہ, گریا کنا فلک ہے, ہائے ہائے, جبریل رو رہے ہیں مولا علی کے غم میں, زخمی ہے سر علی کا, اللہ اللہ اللہ, کوہرام ہے حرم میں, سر پیٹتے ہیں میساں, سر پیٹتے ہیں میساں, ہائے حالت علی پر, گریا کونا فلک ہے, ہائے ضربات علی پر, گریا کونا فلک ہے, اللہ اکبر, دیتے رہے منادی کوفے میں یہ صدائے, حملہ ہوا ہے لوگوں شیر خدا پہ آئے, روتے رہے ملائے, روتے رہے ملائے, ہائے غربت علی پر, گریا کونا فلک ہے, ہائے ضربات علی پر, گریا کونا فلک ہے, سر سے لہو ہے جاری مسجد لہو سے تر ہے, جیسے شگاف کعبہ ویسا شگاف سر ہے, قربان امتی ہوں, قربان امتی ہوں, ہائے جرات علی پر, گریا کونا فلک ہے, ہائے ضربات علی پر, گریا کونا فلک ہے, اللہ اکبر, کمبر یہ گر نہ آئے, کوہرام ہے حرم میں, روتی ہے بیٹیاں ہائے بابا کی گھر میں غم میں, صدقے ہزار جانے, صدقے ہزار جانے, ہائے غیرت علی پر, گریا کونا فلک ہے, اللہ اکبر, ہائے ضربات علی پر, گریا کونا فلک ہے, اللہ اکبر, اقرار مرتضی کے غم میں گرا ہے آنسو, رومال فاطمہ کی
آئی حمید خوشبو رو جسم سے جدا ہو رو جسم سے جدا ہو ہائے تربات علی پر گریا کونا فلک ہے ہائے ضربات علی پر گریا کونا فلک ہے اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه صدا آباد رہیں صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں بہت پیارا کلام مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائیں اسی طریقے سے مودت اہل بیت علیہ السلام کو خالصتاً للہ و اہل بیت علیہ السلام انجام دیتے رہیں اور خداوند متعال ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کے معارف کو زمانے میں عام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان اقرار حسین جابری صاحب گلگت نگر پاکستان سے مولا پر رحمت برکت نادل فرمائیں اب ہم پہنچیں گے خدمت عالیہ منقبہ تو نوحہ خان جناب سید مزمل عباس فیض آبادی صاحب انڈیا کی خدمت میں یقیناً نوحہ خانی کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا پہلے منقبہ پھر نوحہ تو یقیناً اب نوحہ ہی آپ کے پاس مولا کی بارگاہ کے اندر مومنین جو سن رہے ہیں ان کے لیے بھی ساتھ میں شامل ہونے کا اور مولا کی بارگاہ میں عرض عقیدت پیش کرنے کا وقت جی سب کا چاہتا ہے مولا کی بارگاہ میں آ جائیں کچھ لوگ اپنی مجبوریوں کی وجہ سے اور کچھ مشکلات کی وجہ سے نہیں آ سکتے تو ان سب کے لیے بھی ہم دعا گو ہیں مولا آپ سب کا پرسہ بھی اپنی جناب میں مقبول فرمائیں اور ہم اب سب کی طرف سے بھی دعا گو ہیں مولا کی بارگاہ کے اندر جو دوستان کوشش کر سکتے ہیں انہیں چاہیے کہ دوسروں کو بھی زیارات کے اس سلسلے میں شامل کریں جو سالار صاحبان پیکیجز کا ریٹ کم کر کے لا سکتے ہیں انہیں بھی چاہیے زیادہ ہائی فائی پیکیجز نہ لے کے آئیے تاکہ سادہ لوگ افراد جو ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں نہیں آ سکے وہ بھی آ سکیں اور آپ لوگ بھی ثواب میں مزید شریک ہو سکیں بہرحال جو اس دنیا سے چلے گئے انہیں بھی ساتھ میں شامل کرتے ہوئے اور جو حسرت لے کر ابھی موجود ہیں آنا چاہتے ہیں ان سب کو شامل کرتے ہوئے جو آ چکے اور دوبارہ آنا چاہتے ہیں ان سب کو ساتھ میں شامل کرتے ہوئے مرحومین اور سب مومنین کو ساتھ میں شامل کرتے ہوئے جی بسم اللہ مولا کی بارگاہ میں یقیناً آج بہت غم کی تاریخ ہے کیونکہ سب سے بڑے جو مظلوم ہیں اس کائنات کے آج ان کی شہادت کا دن ہے اول مظلوم کی یہ شب ہے مولا کی شہادت گزر گئی لیکن پھر بھی ایک مصائبی نوحہ کے سامنے پیش کر کے ان سعادت حاصل کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں گے بطور خاص رخ سے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو رخ سے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا کہ آج بابا جو میرے گھر سے چلے جائیں گے پھر مجھے شام غریباں میں نظر آئیں گے اتنے دن کیسے گزاروں گی بتا دو بھیا میرے بابا کا
میرا دکھا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، کہ جیسے اماں کردا میں تھی شفا نانا کی، کیا یہ ممکن ہے کہ اٹھ جائے میرے بابا بھی میری چادر، میرے بابا کو اڑھا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، رخ سے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، کہ ہائے شبر سے یہ زینب نے کہا رو رو کر، سونا لگتا ہے امامے کے بنا بابا کا سر، سر پہ بابا کے امامہ تو سجا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، او کیسے بتلائے یہ دل غم سے ہٹا جاتا ہے، کیا جدا باپ سے ہو کر بھی جیا جاتا ہے، اپنی بہنوں کو فقط اتنا بتا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، رخ سے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، ہائے قیامت کا بین سنے، کہ آ رہی ہوگی بقیا سے صدا سن کے میری، سر پہ بابا کے نہ پڑ جائے نظر اممہ کی، زخم اممہ کی نگاہوں سے چھپا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، او غم میں بابا کے تڑپتا ہے ذرا دیکھو تو، دور بیٹھا ہے بلا لاؤ میرے غازی کو، پاس کچھ دیر تو بابا کے بٹھا دو بھیا، میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا، رخ سے ایک بار کفن
اور ہٹا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا او خون بابا کی جبی سے وہ گرا تھا جس پہ اپنے بابا کی نشانی میں بنا لوں گی اسے میرے بابا کا مصلی مجھے لا دو بھیا میرے بابا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا رخ سے ایک بار کفن اور ہٹا دو بھیا میرے بابا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا کہ آج بابا جو میرے گھر سے چلے جائیں گے پھر مجھے شام غریبا نظر آئیں گے اتنے دن کیسے گزاروں گی بتا دو بتا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا میرے بابا کا مجھے چہرہ دکھا دو بھیا اللہم صلی علی محمد و آل محمد معجل فرجہم ولعن عدائہم اجمعین بہت پیارا کلام بہت محبت اور بہت خلوص کے ساتھ مولا کی بارگاہ میں پیش فرمایا خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے مودت اہل بیت علیہ السلام زمانے میں عام فرماتے رہیں خداوند متعال ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام کا قرب و جوار نصیب میں رکھے خداوند متعال آپ کے گھر میں جو مشکلات ہیں حل فرمائے اور جو مومنین آپ کے عزیز اقرباء آنا چاہتے ہیں مولا انہیں بھی زیارات کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر ہو عاقبت بالخیر ہو اور ہمارے مرحومین کی خداوند متعال مغفرت فرمائے پردیس میں بیٹھ کر اپنوں کو یاد کرنا یقیناً ایک سخت امر ہوتا ہے خداوند متعال جو ہمارے عزیز اقرباء مختلف دیار میں مختلف ممالک میں رہ رہے ہیں مختلف مشاکل میں مبتلا ہیں خداوند متعال حجت خدا کے صدقے اپنی امان میں رکھے مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے آپ دونوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں مولا آپ کی زبانوں میں مزید تاثیر عطا فرمائے یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا خدمت میں دعوت کا نامہ پیش کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ ہی ہم نوائی فرماتے رہیں گے پروگرام کا آخری وقت ہے آئیے اپنے وقت امام کو مل کر یاد کریں آج کے یقیناً تعزیت کے پرسے کے وارث اور بانی وہی ہیں ان کی بارگاہ میں ان کے ظہور کی دعا تسلیت کے طور پر اللہم عجل ولیک الفرج سر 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 سر